الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی اور میری اور آپ کی ہر ایک کوشش جو ثواب کی نیت سے ہم اور آپ کرتے ہیں ان تمام کا اکیلا اور مستحق اور برحق مستحق اور تنہا مستحق ہے جس نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کا سلیقہ سکھلایا اور خوشی و غم رضا مندی اور پریشانی ہر حال میں بندگی کا راستہ سجھایا اور اس پر چلنے کا طریقہ ہم اور آپ کو سکھلایا بتلایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جو خیر کے معلم تھے شر سے روکنے والے اس سے واقف کروانے والے تھے نفع پہنچانے والی ہر بات کو سکھلانے والے تھے اور ایمان
دین کو نقصان پہنچانے والی ہر بات پر متنبہ کرنے والے اور لوگوں کو ٹوکنے والے اس سے آگاہ کرنے والے تھے، جنہوں نے ہمارے اور آپ کے سامنے اپنی عملی زندگی میں ایک ایسا مثالی نمونہ پیش فرمایا ہے کہ اگر ہم اپنی زندگیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور نمونے کے مطابق گزار لیں تو ہماری زندگی بہت اچھی ہوگی، مثالی زندگی ہوگی، پرسکون زندگی ہوگی، خوشیوں بھری زندگی ہوگی، اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آخرت میں کامیابی اور کامرانی بھی ہمارے اور آپ کے مقدر اور نصیب میں لکھی جائے گی۔ حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جس مسئلے پر گفتگو کرنی ہے یا جو بات واضح کرنی ہے وہ دراصل ایک سوال ہے جو کچھ احباب کی طرف سے ہم تک پہنچا، لیکن یہ سوال صرف ان کا سوال نہیں، آج ہمارے اور آپ کے معاشرے کی ایک بڑی تعداد کے دل و دماغ میں یہ بات رہتی ہے۔ سوال یہ تھا کہ یہ جو روحانی بیماریوں کا شکار جن کو کہا جاتا ہے، بھوت پرے، جن کا سایہ، جادو کا اثر وغیرہ، ان کے لیے جو رقیہ شرعیہ کہا جاتا ہے، رقیہ کیا جاتا ہے، قرآن کی آیات اور دعائیں پڑھی جاتی ہیں، جب ان کے ذریعے علاج کیا جاتا ہے تو اکثر دیکھا جاتا ہے کہ بہت جلد شفا نہیں ملتی ہے، لوگوں کو بہت زیادہ جھیلنا پڑتا ہے، پریشانی بہت اٹھاتے ہیں، اور یہاں تک نوبت آتی ہے کہ لوگوں کا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے کہ بھئی قرآن کی آیتیں پڑھ کر بھی ہمیں شفا نہیں ہو رہی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں پڑھ کر بھی ہمیں اور آپ کو شفا نہیں ہو رہی ہے، تو لوگ پریشان ہوتے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے، کیوں یہ شفا ہم اور آپ کو نہیں ملتی؟ جب رقیہ کو اللہ تعالیٰ نے علاج کا ایک طریقہ بتایا ہے تو پھر اس سے شفا بہت سارے لوگوں کو کیوں نہیں ملتی؟ یہ سوال دراصل ایک سوال نہیں، آج ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر، لوگوں کے دل و دماغ کے اندر پائی جانے والی ایک ایسی پریشانی ہے کہ جس سے بہت سارے لوگ گزرتے ہیں لیکن کھل کر اس پر لوگوں کے سامنے اظہار خیال نہیں کرتے۔ اسی لیے یہ بات میں نے مناسب سمجھی کہ آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے کچھ ایسی باتوں کی طرف آپ کی توجہ پھیریں، کچھ ایسی باتوں کی طرف آپ کو متنبہ کریں، آگاہ کریں کہ جن کی روشنی میں ہم اور آپ اپنی زندگی کے اس مسئلے کا بھی حل کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں پہچان لیں۔ حاضرین گرامی قدر، سب سے پہلی بات تو ہم اور آپ کو یہ معلوم ہونی چاہیے کہ یہ جو بیماری کہی جاتی، ایک تو لوگ جسے جسمانی بیماری کہتے ہیں، کسی بھی قسم کا خلل جسم کے اندر پیدا ہو جائے، سردی بخار سے لے کر بڑی بڑی بیماریوں تک، ہارٹ کا مسئلہ، کڈنی کا مسئلہ وغیرہ، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیماری ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین ہے، اللہ کے حکم ہی سے یہ سب کچھ ہم اور آپ کو لگتی ہے۔ اور ایسے ہی اگر کسی انسان کو واقعتاً جادو ہو جائے، کسی نے جادو کیا اور جادو کا اثر ہو جائے، اور یہ بات یاد رکھیں کہ جادو برحق ہے، یعنی اس کا ہونا، اس کا اثر ہونا یہ حق ہے، اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے، اور دوسری طرف اگر کسی کو کوئی جن، کوئی شیطان آ کر پریشان کرے تو اس کا ہونا بھی برحق ہے، اسلامی شریعت سے یہ دونوں حقیقتیں ثابت ہیں، اس میں تفصیل کی ابھی اس وقت گنجائش نہیں اور اس کی ضرورت بھی نہیں، لیکن یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں بھی اگر ہوتی ہیں تو یہ بھی اللہ ہی کے حکم سے لگتی ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا کہ اگر طبیعت میں چاہے جسمانی قسم کی تکلیف ہو یا دنیا جسے روحانی بیماری کا نام دیتی ہے، یعنی جادو کا اثر یا شیطان کی طرف سے تکلیف دیے جانے کا معاملہ، تو ایسی صورت میں ہم اور آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ نے اس کا علاج کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تداووا یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو دوا کیا کرو، علاج کیا کرو، فانہ ما انزل اللہ داء الا وقد انزل له شفاء، اس لیے کہ اللہ نے جو بھی بیماری اتاری ہے تو اللہ نے بیماری کا علاج بھی اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے۔ اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمایا، کہا کہ ہر بیماری کی دوا ہے سوائے موت کے،
اب جس آدمی کو دوا تک پہنچ ہو جاتی ہے، دوا تک پہنچ جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ اسے پہنچا دیتا ہے، اسے شفا مل جاتی ہے، اور جس کی پہنچ وہاں تک نہیں ہو پاتی تو وہ آزمائش میں مبتلا رہتا ہے۔ بھائیو، اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی جو اصل ہے یہ ایک بیماری کی شکل ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ ہم اور آپ کو پہلی یہ حقیقت معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اللہ کی اجازت ہی سے ہم اور آپ کو لگتی ہے، جیسے سردی بخار لگتا ہے۔ اسباب اس کے بھی ہیں، جیسے ہمارے پاس جسمانی بیماریوں کے اسباب ہیں۔ آپ کو سر درد ہوتا ہے، اس کا کوئی سبب ہے، بخار آ رہا ہے، اس کا کوئی سبب ہے، آپ ہارٹ کے پیشنٹ ہیں، کوئی چیز سبب بنی، آپ کی کڈنیوں کا مسئلہ ہوا، کوئی سبب ہے۔ ایسے ہی انسان کو اگر جن، بھوت، پریت کا مسئلہ کچھ اگر ہوتا ہے تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، سبب اس کا بھی کوئی نہ کوئی ہوگا، لیکن دونوں کے دونوں اللہ کی مرضی اور اس کی اجازت ہی سے انسان کا نقصان کر سکتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَمَا هُم بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، یہ جادوگر اپنی ساری کوششوں کے باوجود کسی کا کچھ نقصان نہیں کر سکتے مگر ہاں اللہ تعالیٰ کی اجازت سے۔ اللہ نے کسی کو آسمانا چاہا، اللہ نے کسی کو گناہوں کی سزا دینی چاہی تو اللہ تعالیٰ کی اجازت سے یہ چیزیں ہم اور آپ کو لگ سکتی ہیں۔ اسلامی شریعت کا یہ پہلا بنیادی مسئلہ جو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اب اس کے علاج کے لیے آپ کو یہ پہلی بات یاد رکھنی چاہیے، جہاں جڑی بوٹیاں ہیں، دوائیں ہیں جن کو کھا کر ہم اپنی جسمانی بیماریوں کا علاج کرتے ہیں، ایسے ہی یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ دعاؤں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے خود کے علاج کرنے کا ایک مسئلہ اسلامی شریعت کے اندر بڑی تفصیل سے بیان کیا۔ ہماری اور آپ کی جو جسمانی تکلیفیں ہیں، جو جسمانی بیماریاں ہیں، ان کا علاج بھی اللہ نے دعاؤں میں رکھا ہے، دواؤں کے ساتھ۔ اور وہیں اللہ تعالیٰ نے یہ جو روحانی بیماریاں کہی جاتی ہیں ان کا علاج بھی دعاؤں میں رکھا ہے، اور دعا ہی کی ایک شکل کا نام ہے جسے ہم رقیہ کہتے ہیں۔ عربی زبان میں رقیہ کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ دعائیں، وہ کلمات جو زبان سے پڑھے جاتے ہیں تاکہ بندے کو سن کر یا ان دعاؤں کی برکتوں کی تاثیر سے انسان کو شفا مل جائے۔ جیسے دوا انسان کے جسم میں جا کر اثر اپنا دکھاتی ہے اللہ کے حکم سے، یہ کلمات اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن ہوں یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی دعاؤں کے کلمات ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے، ان کی برکت سے آدمی کو شفا ملے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان دعاؤں کو شفا کا ذریعہ بنا دے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلامی شریعت کے اندر ہم کو اس بات کو سکھلایا ہے کہ اسے جسے رقیہ کہتے ہیں، دعاؤں کو پڑھنا اور دعاؤں کو پڑھنے کے بعد اللہ سے شفا کی امید رکھنا، یہ شریعت اسلامیہ کا ایک مسلمہ مسئلہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا، لبید ابن عاصم یہودی نے جادو کروایا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے رقیہ کیا۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہنے لگے بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک۔ حضرت جبرائیل اللہ کے نبی سے آ کر کرتے ہیں یہ دعا، پڑھتے ہیں کہ اللہ کے نام سے میں آپ کے سامنے یہ کلمات پڑھ رہا ہوں، آپ کا رقیہ کر رہا ہوں، ہر اس چیز سے جو آپ کو تکلیف دے رہی ہے اللہ آپ کو شفا دے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے رقیہ کیا، اور خود اللہ کے نبی انہی کلمات کے ذریعے حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہما کو پڑھ کر رقیہ کیا کرتے تھے، پڑھا کرتے تھے ان کلمات کو، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے شفا کی امید اللہ کے نبی رکھا کرتے تھے۔ بھائیو، پہلی بات تو ہم اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جسے رقیہ کہا جاتا ہے اسلامی شریعت کی نظر میں، قرآن کی آیتوں کو پڑھنا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی جو مسنون دعائیں ہیں، ان مسنون دعاؤں کو پڑھنا، یہ اصل میں رقیہ ہے، اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ رقیہ ہونا چاہیے، یہ رقیہ آدمی کو ہونا چاہیے، آدمی کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اسلام نے ہم اور آپ کو سکھایا ہے یہ۔ حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی رقیہ کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا من استطاع ان ينفع اخاه فليفعل، اگر کوئی آدمی اپنے بھائی کا فائدہ کر سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ رقیہ کرے، اس کو چاہیے کہ فائدہ پہنچائے اپنے بھائی کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رقیہ کے سلسلے میں یہ بات بیان فرمائی۔ اس بنیادی مسئلے کو سمجھنے کے بعد ہم آتے ہیں اس مسئلے کی طرف کہ اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے اصولوں کے مطابق
اگر کوئی آدمی رقیہ شرعیہ کا اہتمام کرتا ہے، اور رقیہ کو شرعیہ کہنے کا مطلب یہ کہ شریعت کے ضابطے میں دائرے میں رہ کر کیا جانے والا رقیہ، وہ رقیہ، وہ آیات، وہ دعائیں یا علاج کا وہ طریقہ جس میں شریعت کے اصولوں کا، شریعت کے ضابطوں کا، شریعت کی تعلیمات کا لحاظ رکھا جاتا ہے، اس کی مخالفت نہیں کی جاتی ہے، جب اس کا اہتمام کیا جائے گا جس طرح دواؤں سے شفا ملتی ہے، اللہ کے فضل و کرم کے بعد اس رقیہ کے ذریعے انسانوں کو اللہ تبارک و تعالی شفا دیتا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالی نے اس کو شفا کا ذریعہ بنایا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جب شفا کا ذریعہ بنایا، اللہ تبارک و تعالی دواؤں کی طرح ان دعاؤں کے اندر، دواؤں کی طرح رقیہ شرعیہ کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے شفا کی بنیاد رکھی ہے. لیکن بھائیو، سوال وہی پھر پیدا ہوتا ہے کہ جب اسلامی شریعت کی نظر میں رقیہ کرنا یہ مشروع ہے، یہ مشروع قرار دیا گیا ہے، یہ دین کے اندر جائز قرار دیا گیا ہے، اور ہم اس کو اپناتے ہیں، پھر بھی ہمیں جلد شفا نہیں ملتی، یا ہمارے سامنے مشکلات لمبی ہوتی جاتی ہیں، یا بسا اوقات آدمی کو پریشانی بہت ہوتی ہے، تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ بھائیو، اس کے پیچھے بہت ساری باتیں ہیں جن کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. آج کچھ بنیادی باتوں کی طرف آپ کی توجہ میں پھیرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات ہم اور آپ کو یہ یاد رکھنی چاہیے کہ رقیہ جسے کہتے ہیں، جو کلمات ہم پڑھتے ہیں، ان کی حیثیت دوا کی ہے. ایک دوا ہے، ایک دعا ہے، اور دوا ہو کہ دعا ہو، اس میں تاثیر دینا نہ دینا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی پر ہے. دوا ہو کہ دعا ہو، دوا بھی اللہ کی بنائی ہوئی ہے، قرآن کے کلمات اللہ کے کلمات ہیں، دعائیں اللہ کے نبی کی سکھلائی ہوئی ہیں، پھر چاہے دوا ہو کہ دعا ہو، ان دونوں کے اندر تاثیر دینا نہ دینا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے. بسا اوقات دوا بالکل صحیح، بیماری کی تشخیص بھی صحیح ہوئی، دوا بھی صحیح دی گئی، لیکن بیمار پھر بھی اچھا نہیں ہوتا. وقت کے بڑے سے بڑے ڈاکٹر، اپنے میدان کے ماہر ڈاکٹر اس بیماری کا علاج کرتے ہیں، اور جو دنیا کے پاس معلوم شدہ دوا ہے وہ دیتے ہیں، شفا نہیں ہوتی. ہم یہ اپنی زندگی کے اندر دیکھتے ہیں، کتنے ایسے بیمار ہیں جن کا علاج مہنگے سے مہنگے ہسپتال میں کیا جاتا ہے، جن کو اللہ نے دولت دی ہے دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک دوا ڈھونڈتے ہوئے پہنچتے ہیں، اور ایسے بھی ہوتا ہے سینکڑوں اسی قسم کے مریض شفا یاب ہو گئے، لیکن ایک بندے کو پھر بھی شفا نہیں ملتی. یہ مسئلہ یاد رکھیں سب سے پہلی بات، کہ شفا دینا نہ دینا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ ہے. اور یہی بات رقیہ کے سلسلے میں ہے کہ اگر آپ نے شریعت کے ضابطوں کی پابندی کرتے ہوئے بالکل صحیح انداز سے رقیہ کیا، پھر بھی اگر شفا نہیں ملتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کے مقدر میں ابھی شفا نہیں لکھی ہو، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ابھی آپ کے حق میں شفا مقدر نہیں کی. آپ کو اپنا علاج کرتے رہنا چاہیے، اپنے علاج کی فکر کرتے رہنا چاہیے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے شفا کا حکم آئے، شفا کا فیصلہ آئے، آپ کو اس سلسلے میں لگے رہنا چاہیے. بھائیو، یہ بات یاد رکھو، یہ جو بیماریاں لگتی ہیں، چاہے جسمانی بیماریاں ہوں کہ یا جو یہ بیماریاں انسان کو شفا کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ کر سبب اختیار کرنا چاہیے، اور اس کے بعد صبر کرنا چاہیے. بیماری میں بے صبرے ہونا یہ مومنوں کی پہچان نہیں ہے، بیماری میں بے صبرے ہو جانا یہ ایمان والوں کی علامت نہیں ہے. آپ کو پتا ہے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے آزمایا، ان کے جسم کے اندر بیماریاں پیدا کی، حتیٰ کہ بعض روایتوں سے پتا چلتا ہے سارا جسم سڑ گل گیا تھا، ایسی بیماری کے لوگ قریب آنے میں گھن محسوس کرتے تھے، نزدیک نہیں آتے تھے، گھر کے لوگ تک ان کو چھوڑ کر الگ ہو گئے تھے. ایسی مشکل بیماری میں حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے، ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے 13 سال تک اللہ نے رکھا، ایک دوسری روایت میں معلوم ہوتا ہے 18 سال تک حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی حالت میں اللہ نے آزمایا، لیکن پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے شفا دی. آپ بتائیں کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے خود کا علاج کرنے، خود کے لیے دعا کرنے، خود پر اپنے آپ کا رقیہ کر لینے، دعائیں پڑھ لینے کرنے میں کوئی کوتاہی کی ہوگی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ نبی ہیں، حضرت ایوب سے تو کوئی کوتاہی نہیں ہوئی ہوگی. لیکن اللہ کا فیصلہ اگر لمبا ہو کہ آدمی کی آزمائش طویل ہو، تو پھر ایسی صورت میں آدمی کو صبر کرنا چاہیے. یاد رکھو بھائیو، اسلامی شریعت پہلا ضابطہ یہ سکھاتی ہے
کہ بیماری آنے سے پہلے عافیت طلب کرو، اللہ سے پناہ مانگو کہ اللہ ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھے، لیکن اگر کوئی بیماری آ جاتی ہے اسباب اختیار کرو، علاج کرو، لیکن ساتھ میں صبر کا مظاہرہ کرو، بے صبرے نہ ہو جاؤ۔ آدمی جب صبر کھوتا ہے تو پھر بیماری کے ساتھ گمراہی کی طرف جاتا ہے، آدمی جب صبر کھوتا ہے بیماری کے ساتھ اللہ کی ناراضگی کی طرف جاتا ہے، وہ پھر یا تو جائز راستے چھوڑ کر ناجائز طریقوں کی طرف جاتا ہے علاج کے معاملے میں، یا پھر اللہ تعالیٰ کے باب میں، اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخانہ کلمات، شکایت کے کلمات، ناراضگی کے کلمات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی پریشانی پر شکایت ایسی کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ بیماری اللہ تعالیٰ کا نعوذ باللہ کوئی بندے پر ظلم ہے۔ یاد رکھو بھائیو، اسلام یہ سکھاتا ہے کہ آپ کو اب بیماری آنے سے پہلے صبر کرنا چاہیے، اور بیماری آ جانے کے بعد علاج جو بھی میسر ہے، جائز جو علاج ہے، اسے اپنا کر آپ کو صبر کرتے رہنا چاہیے۔ اور اگر آپ بیماری میں بے صبرے ہوتے ہیں، دو کام آپ سے ضرور ہوتے ہیں جو غلط ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ سے متعلق شکوہ و شکایت کا باب آدمی کھولتا ہے، اپنی بیماری کو اللہ تعالیٰ کا ظلم سمجھنے لگتا ہے، اور دوسری طرف یا یہ ہوتا ہے کہ جائز جو علاج ہے اس جائز علاج کو چھوڑ کر شفا کی تلاش میں ناجائز راستوں کی طرف چلا جاتا ہے، غلط راستوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ اس لیے بھائیو، سب سے پہلی حقیقت یاد رکھو، بیماری دینے والا وہی ہے، شفا دینے والا بھی وہی ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ کہا کرتے تھے، میں جب بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ اس یقین کے ساتھ آدمی کو جینا چاہیے۔ تو پہلی بات، اگر ہم اور آپ کو رقیہ کا فائدہ نہیں ہو رہا ہے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ رقیہ صحیح ہے تو پھر ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی آزمائش لمبی کر دی ہو۔ ایسی صورت میں اللہ کے پاس ہم اور آپ گڑ گڑائیں، دعا کریں، لیکن یہ نہ سمجھیں کہ رقیہ بے اثر کیوں ہے۔ آپ یوں سمجھے، دوا کھائی اثر نہیں ہوا، اللہ کا فیصلہ نہیں آیا، میں نے دعا کی اثر نہیں ہوا، اللہ کا فیصلہ نہیں آیا۔ یہ پہلی بنیادی بات ہے جو ہم کو دل و دماغ میں بٹھا کر رکھنی چاہیے۔ دوسری بات، رقیہ کے سلسلے میں جس کا خیال ہم اور آپ کو رکھنا چاہیے، اگر بیماری کے بعد شفا نہیں ہو رہی ہے تو بھائیو، دوسری اہم بات جو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ اگر بیماری جسمانی تکلیفوں والی نہ ہو، جن کو ڈاکٹروں کی، حکیموں کی بیماری کہتے ہیں، وہ نہ ہو کر جادو کا مسئلہ ہو، یا پھر یہ کہ جن وغیرہ کی طرف سے، شیطان کی طرف سے تکلیف کا مسئلہ ہو، تو اس مسئلے کی حقیقت کو آدمی کو سمجھنا چاہیے۔ دیکھیے، ڈاکٹر جو بیمار، عادی بیمار ہوتے ہیں، جو ہے عادی بیمار، جن کو بیماری ان کے ساتھ لگ گئی ہے، ڈاکٹر دوا بھی دیتا ہے اور ان کو ان کی بیماری کی حقیقت بھی سمجھاتا ہے کہ آپ کی بیماری کیا ہے، کیوں لگی ہے، اور اس سے آپ کے جسم میں کیا نقصان ہوا ہے، اور آپ کو کیا احتیاط کرنی چاہیے۔ آپ کو اپنی بیماری کی سمجھ ہونی چاہیے۔ رقیہ کے معاملے میں ایک بڑی عجیب بات آپ یہ دیکھیں گے، لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ شیطان یہ ابلیس اور اس کی اولاد اور اس کے نقش قدم پر چلنے والے جنوں میں سے جو سرکش ہیں اور انسانوں میں سے جو سرکش ہیں، یہ انسانوں کے، مسلمانوں کے، ایمان والوں کے دشمن ہیں۔ ان الشیطان لکم عدو، اللہ نے فرمایا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، اس کی ذریت تمہاری دشمن ہے۔ اور پھر اس شیطان کے نقش قدم پر چلنے والے، اس شیطان کے نقش قدم پر چلنے والے جو جن ہوتے ہیں، یا اس شیطان کے نقش قدم پر چلنے والے جو انسان ہوتے ہیں، جنہیں قرآن میں اللہ نے شیاطین الانس والجن کہا ہے، انسانوں اور جنوں میں کے سرکش لوگ کا، انسانوں میں کے شیطان اور جنوں میں کے جو شیطان ہوتے ہیں، حد سے بڑے ہوئے سرکش لوگ، یہ انسانوں کے مستقل دشمن بنے رہتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ قرآن مجید نے ہم اور آپ کو سکھایا کہ دیکھو، ایک مسئلہ اچھی طرح سے تم سمجھ لو کہ اگر تمہیں تکلیف دے رہی ہے، تکلیف دی جا رہی ہے، تو یہ تمہارے اپنے دشمن کی طرف سے۔ اللہ نے اس دنیا کے اندر تمہارے دشمنوں کو بھی موقع دیا ہے، تم کو بھی موقع دیا ہے، اللہ کی مرضی ہی سے ہوتا ہے، لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے تمہارے اپنے دشمن کی طرف سے ہو رہا ہے۔ وہ تمہارے اپنا دشمن کون ہے؟ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، لہذا تم شیطان کو اپنا دشمن بناؤ، شیطان کو تم اپنا دشمن بناؤ،
شیطان کو دوست بنانے والی غلطی مت کرو، شیطان کو دوست بنانے والی غلطی مت کرو۔ سبحان اللہ بھائیو، اس رقیہ شرعیہ کے معاملے میں لوگوں نے سب سے زیادہ جس حقیقت کو نظر انداز کیا وہ یہی ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، ان کید الشیطان کان ضعیفا، اسلام نے بتایا شیطان کا مکر ایمان والے کے ایمان کے مقابلے میں بڑا کمزور ہے۔ شیطان کمزور ہے، وہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، ایک ایمان والا اگر اپنی ایمانی قوت کو مضبوط کر لیتا ہے، اس کے مقابلے میں ان کید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کا جو مکر ہے وہ انتہائی کمزور ہے۔ اس حقیقت کو سمجھنا چاہیے، اگر اس حقیقت کو ہم سمجھتے ہیں تو پھر کئی باتیں ایک ساتھ ہمارے اور آپ کے دل و دماغ میں آنی چاہیے۔ پہلی بات بھائیو، اپنے دلوں سے ان بیماریوں کا ڈر نکالو، اپنے دلوں سے جو ڈر بٹھا کے رکھے ہو۔ آپ کو پتہ ہے ایک بڑی تعداد ایسے مسلمانوں کی ہے جن کے نام پہ گھبرا جاتے ہیں، شیطان کے نام پہ پریشان ہو جاتے ہیں، جادو کے نام پر پریشان ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھنا بھائیو، یہ شیطان کا اگر مکر ہے، اللہ نے ایمان کی وہ دولت دی ہے کہ جس طاقت کے سامنے شیطان کا مکر کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ ہوتا کیا ہے، اس حقیقت کو بھلا کر انسان شیطان سے ڈرنے لگتا ہے، انسان جن سے ڈرنے لگتا ہے، انسان جادو سے ڈرنے لگتا ہے، تو ہوتا کیا ہے، یہ شیطان اور زیادہ سرکش ہو جاتا ہے۔ سورہ جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جن آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، ایسے بھی ہوا کہ کچھ انسان جنوں سے گھبرا گئے اور ڈر گئے، شیطانوں سے، جنوں سے ڈرنے کے بعد جنوں ہی کے پاس آ کر پناہ مانگنے لگے۔ اللہ کا پر ایمان اور اللہ پہ یقین رکھ کر اگر ان کو دشمن سمجھا ہوتا اور ان کے راستے کمزور کر کے اللہ تعالیٰ کے راستے کو مضبوط کیا ہوتا تو طاقتور ہوتا، لیکن لوگوں نے کیا کیا، جنوں کو مضبوط کیا، شیطانوں کو مضبوط کیا، شیطانی راستوں پر چلنے لگے۔ تو کیا ہوا، ایسا نہیں ہوا کہ ان کو شفا مل گئی، بہت اچھے ہو گئے، فزادوہم رہقا، نتیجے میں وہ اور زیادہ سرکش ہوئے، نتیجے میں انہیں اور زیادہ انہوں نے ستایا۔ بھائیو، رقیہ کے معاملے میں سب سے بڑی حقیقت جس کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ بیماری لگ جانے کے بعد علاج کے نام پر آج کل جو لوگ علاج کر رہے ہیں ان میں سے بعض لوگوں کے ساتھ اور بہت سارے لوگ جو علاج کروا رہے ہیں ان کے ساتھ شیطان کھلواڑ کرتا ہے، شیطان ان کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے اور لوگ ان کے ہاتھ میں کھلونا بنے ہوئے اب اس کے پیچھے چلے جاتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے، شریعت میں جو جائز رقیہ کا طریقہ تھا اسے چھوڑ کر دوسرے راستوں پہ جب جاتے ہیں تو شفا وہاں سے نہیں ملتی، وہاں شیطان کمزور نہیں ہوتا، شیطان وہاں اور زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ میں آپ کے سامنے مثال دوں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقت یہ بیان فرمائی، اللہ نے فرمایا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، شیطان کو اختیار اور تسلط ایسے لوگوں پہ نہیں حاصل ہوتا جو ایمان والے ہیں اور اپنے رب پر توکل کرنے والے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب کسی آدمی کو ایسی کوئی تکلیف لاحق ہو تو اس کا علاج جب ہم رقیہ سے کرتے ہیں، رقیہ سے پہلے بھی، رقیہ کے ساتھ بھی، رقیہ کے بعد بھی، بندے کے اندر توکل بڑھانا چاہیے، ایمان کو مضبوط کرنا چاہیے۔ نفع و نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ بیدک الخیر، اللہ تعالیٰ تیرے ہی ہاتھ میں خیر کا سارا معاملہ ہے اور تیرے ہی اختیار میں کسی کو بھی نقصان پہنچانا، یہ ایمان بیمار کے اندر اور علاج کرنے والے کے اندر مضبوط ہونا چاہیے، آدمی کے اندر یہ ایمان مضبوط ہونا چاہیے اور آدمی کا اللہ پہ توکل ایسا ہونا چاہیے، میں اگر اللہ پہ توکل بھروسہ کرنے والا ہوں گا، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ توکل کرے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہوگا، یہ یقین آدمی کو اپنے اندر رکھنا چاہیے۔ لیکن ہو کیا رہا ہے، ہو کیا رہا ہے، علاج کرنے والے بھی، علاج کروانے والے بھی، دونوں کی طرف سے علاج سے زیادہ علاج سے متعلق اوہام، خرافات، قصے، کہانیاں، حکایتیں، ایسی ایسی بے بنیاد باتوں میں لوگ مشغول ہو جاتے ہیں، نہ ایمان مضبوط کرتے ہیں نہ توکل کا سہارا لیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے علاج کرنے کے لیے آدمی آتا ہے، آ کر دیکھنے کے ساتھ سب سے پہلی بات یہ کہتا ہے، بیمار سے کہتا ہے، نہیں آپ پر جو جن ہے وہ بہت پرانا ہے، آپ کے دادا کے زمانے سے آپ کے گھر میں چلا آیا، وہ اللہ کے بندو ان کا ایمان مضبوط کرو،
तुम उनका ईमान मजबूत करने के लिए आए हो या उनको डराकर उनका ईमान छीनने के लिए आए हो? तुम इलाज कर रहे हो या उनके दीनों ईमान के साथ खिलवाड़ कर रहे हो? उसका यकीन बढ़ाओ कि शैतान कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, इन्न कैद शैतानी कान ज़ईफा, शैतान का मकर बड़ा कमजोर है। तुम्हारा ईमान तुम मजबूत करो, अल्लाह पे तवक्कुल मजबूत करो, तुम्हारे तवक्कुल के सामने कुछ नहीं हो सकता। डराते हैं लोग, डराते हैं और ये भी डरते हैं, डरते हैं लोग बहुत ज्यादा। ये डर की कैफियत खत्म करो, इससे इलाज नहीं होता, इससे शैतान और मजबूत होता है, शैतान का मकर कवि होता है, शैतान को हिम्मत मिलती है, हौसला मिलता है। ये किस्से, ये कहानियां, लंबी लंबी कहानियां, कितने ऐसे भाई हैं बोलते किसी को नहीं, आप भी जानते होंगे, करीबी लोगों को सिर्फ पता होता है, बताते हैं कि नहीं नहीं ये तुम्हारे पास जो जिन है वो बहुत अच्छा जिन है, तुम्हारे घर के अंदर नीचे खजाना रखा हुआ है, तुमको खजाना मिलेगा। अब खजाने का लालच मिलने के साथ वो राजदारी आ गई पूरी की पूरी, किसी को बोलते नहीं। अब उस राकी इलाज करने वाले के हाथ में खिलौना बने हुए, आमिल कामिल के हाथ में खिलौना बने हुए, ये शैतान की अय्यारी है, ये शैतान की मक्कारी है। ईमान वाले बनो, अल्लाह पे भरोसा करने वाले बनो। शैतान का शर बीमारी की तरह सिर्फ दुआ चाहता है, अल्लाह पे यकीन चाहता है, वो ना करके ईमान वालों के ईमान के साथ खिलवाड़ करो। ऐसे ऐसे किस्से हैं, मैं अगर सुनाने लगूं तो यकीन करें आपको हंसी भी आएगी, लेकिन कमाल यह है वो जो अपने आप को अकलमंद कहते हैं इसी किस्म के किस्सों पे भरोसा करके शैतान के साथी बने हुए, शैतान को ताकत पहुंचाते जाते हैं। ऐसे ऐसे किस्से सुभान अल्लाह, आप यकीन नहीं करेंगे अगर मैं आपके सामने सुनाऊं। लोग कहते हैं कि आदमी इलाज के लिए आता है, उसको फिक्र क्या होनी चाहिए, भाई मुझे फला तकलीफ है वो दूर हो जानी चाहिए। नहीं, आपके साथ ये जो शैतान लगा हुआ है, ये शैतान, मैं इससे पहले इस किस्म के इलाज कर चुका हूं, मुझे इसका तजर्बा है, अब कोई और इसका इलाज करेगा तो शायद नहीं कर पाएगा, इसलिए थोड़ा सा मेरे साथ लगे रहिए। इधर से उनकी अपनी आमदनी का सिलसिला जारी, और इधर से इस आदमी के ईमान की लूटने का सिलसिला जारी, और आदमी को शिफा नहीं मिलती। क्यों मिलेगी? शैतान को भगाने के बजाय शैतान से दोस्ती करो, शैतान को भगाने के बजाय शैतान के रास्तों पे चलो, शैतान को भगाने के बजाय वहम की बीमारी में मुब्तला हो जाओ, अवहम खुराफात में मुब्तला हो जाओ। ऐसी ऐसी मिसालें हैं, फलां वक्त के बाद मैं फलां जगह नहीं जाता, क्यों? मैं वहां जाता हूं तो मुझ पर फौरन असर हो जाता है। अल्लाह के बंदे, ईमान कहां है अल्लाह ताला पर? मैं फलां वक्त के बाद फलां आदमी को, हद तो यह है कि शैतान तो बड़ा अय्यार है, मक्कार है, वो रिश्ते नातों में दरारें डालता है। मैं फुला के घर जाऊंगा उसके घर खाऊंगा नहीं, मैं फुला के घर जाऊंगा उसके घर पीऊंगा नहीं, मैं फुला आदमी के पास जाऊंगा सुबह में जाऊंगा शाम में नहीं जाऊंगा, जुमेरात को नहीं जाऊंगा हफ्ते को नहीं जाऊंगा। ये क्या खुराफात है जिसमें हम और आप जी रहे? अल्लाह के नबी के जमाने में ये सब कुछ नहीं था, ऐसा कुछ नहीं था। सहाबा को तकलीफें हुई, अगर आप देखना चाहें खुद अल्लाह के नबी ने अपना रुकिया किया। अल्लाह के नबी हसन और हुसैन को फूका करते थे, कितने सहाबा, हजरत उस्मान इब्ने मज़ऊ, हजरत उस्मान इब्ने अबिल आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उनको तकलीफ हुई, शैतान उनको सताता था, परेशान करता था, नमाज में खड़े होकर कुरान पढ़ना चाहते पढ़ नहीं पाते थे, शैतान ने उनको सताया। लेकिन अल्लाह के नबी ने ऐसी कोई खुराफात अपनी उम्मत को नहीं सिखलाई। अल्लाह के नबी ने सीधे सीधे, इन शैतान लकुम अदू, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, देखो कहीं ऐसा ना हो शैतान भगाने के नाम पे शैतान के हाथ में खिलौना ना बन जाओ, शैतान भगाने के नाम पर शैतान के हाथ में खिलौना ना बन जाओ। अल्लाह के नबी ने यह बात सिखाई। भाइयों, याद रखने की जो बात है वो ये है, दूसरी अहम बात यह है कि आज हम और आपको शिफा क्यों नहीं मिलती? इसलिए नहीं मिलती कि जब बीमार होता है इलाज करने वाला करवाने वाला अपने ईमान और तवक्कुल को मजबूत करने के बजाय, शैतान को कमजोर करने के बजाय, शैतान के हाथ में खिलौना बन जाता है। शैतान के हाथ में खिलौना बनकर जब आप उसके साथ चलेंगे तो आपको शिफा कहां से मिलेगी? आप इलाज नहीं कर रहे हैं, खुद का आप इलाज नहीं कर रहे हैं, आप दूसरे के ताकत दूसरे के हाथ, शैतान के हाथ मजबूत कर रहे हैं। भाइयों, ये दूसरी अहम बुनियाद है। तीसरी बात आपके सामने मैं ये रखना चाहता हूं, देखो भाइयों, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको ये सिखाया है कि ये जो जहन बना हुआ है लोगों का कि रुकिया के नाम पर जैसे दवा इलाज के लिए सर्टिफाइड डॉक्टर होना जरूरी है, आपको अगर बुखार का इलाज करना है, हार्ट का आपको इलाज करना है, आपकी किडनी का इलाज करना है, आपकी बीपी का इलाज करना है, सर्टिफाइड डॉक्टर होना जरूरी है। यह गलतफहमी लोगों ने पाल रखी है कि रुकिया के लिए भी कोई सर्टिफाइड या कम से कम मशहूर लोगों में शोहरत रखने वाला कोई रुकिया करने वाला होना जरूरी है।
غلط ہے، بے بنیاد ہے۔ اسلامی شریعت نے جو سب سے اہم بات سکھائی وہ یہ کہ آدمی سب سے پہلے اپنا رقیہ آپ کرے گا، آپ اپنے لیے دعا خود کریں گے، آپ صبح شام کے اذکار کی پابندی اپنے لیے خود کریں گے، اور آپ کے اپنی یہ دعا، آپ کے اپنی یہ دعائیں، آپ کا اپنا یہ علاج خود کا کرنا، یہ سب سے پہلا ذریعہ ہے اور سب سے اہم ذریعہ ہے۔ آج آپ کو میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں، یہ سچ ہے، اسلامی شریعت منع نہیں کرتی کہ دوسرا آدمی کسی تیسرے آدمی کو رقیہ کرے، اس سے منع نہیں کرتی۔ میں نے آپ کو بتایا حضرت جبرائیل نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ دم کیا، اللہ کے نبی حسن و حسین کو دم کیا، غلط نہیں ہے۔ لیکن اسلامی شریعت ایک بات یہ کہتی ہے، آپ کو پتا ہے، آدمی کو اپنا علاج خود کرنے کی فکر کرنی چاہیے۔ حتیٰ کہ اسلامی شریعت نے کہا اگر آپ کسی آدمی سے یہ کہتے ہیں کہ آپ مجھ پہ دم کر دیں، جائز ہے، لیکن اگر آپ مطالبہ ایسا کرتے ہیں کہ آپ مجھ پہ دم کر دیں، آپ ان خوش نصیبوں میں سے نکل جائیں گے جن کو اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کرے گا۔ سبحان اللہ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ رقیہ طلب کرنے سے زیادہ خود کی فکر خود کرنے کا معاملہ سب سے زیادہ ہونا چاہیے۔ ضرورت پر کوئی اور رقیہ کرے، جائز ہے، لیکن ہمارے سماج میں ہو یہ گیا سرٹیفائیڈ ڈاکٹروں کی طرح ٹائٹل لگائے ہوئے راقیوں ہی کے علاج پر لوگوں نے بھروسہ کر لیا۔ اب اس کے دو نقصان ہو گئے۔ سب سے پہلا نقصان کیا ہوا؟ اب وہ راقی ہفتے میں ایک مرتبہ، مہینے میں ایک مرتبہ، یا ہفتے میں تین دن آ کر گھنٹے، دو گھنٹے، تین گھنٹے کے لیے رقیہ کر کے چلا جاتا ہے، اور یہ آدمی بس اس کے بعد پورا ہفتہ نہ خود دعا پڑھتا ہے، نہ خود علاج کرتا ہے، نہ کچھ۔ اس لیے کہ ذہن میں یہ بیٹھ گیا کہ علاج وہی کرے گا، ہم یہ بھول گئے کہ اسلامی شریعت نے سکھایا ہے کہ ہم اپنا علاج ہم کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معوذتین سکھائے گئے، قل اعوذ برب الفلق، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں، قل اعوذ برب الناس، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ نے خود دعا کرنا سکھلایا، اللہ کے نبی کو خود سکھلایا۔ بلکہ آپ کو بتاؤں، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جادو ہوا تھا، اس کی شفا اللہ کے نبی کو کیسے ملی؟ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث کے حوالے سے لکھا ہے، اللہ کے نبی کا علاج جو ہوا خود اللہ کے نبی کی اپنی دعا سے ہوا۔ اللہ کے نبی نے خود دعا کی، مسلسل دعا کی، گڑ گڑا کر دعا کی، اللہ کے نبی نے دعا کی، اتنی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا عطا فرما دی۔ بیمار کی تکلیف بیمار سمجھتا ہے، جو تڑپ دعا میں بیمار لا سکتا ہے وہ کوئی دوسرا نہیں لا سکتا۔ آپ مانگیں اللہ تعالیٰ سے، شفا کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے پاس ہے نا۔ تکلیف کسے ہے؟ مجھے ہے نا۔ میں اپنے رب سے نہ گڑ گڑاؤں، ہفتے میں ایک مرتبہ آنے والے راقی، ہفتے میں ایک مرتبہ دم کرنے والے ایک آدمی کے اوپر بھروسہ کر کے بیٹھا رہوں، تو پھر شفا کے دروازے خود میں نے اپنے آپ پہ بند کروائے ہیں یا پھر کسی اور پر اس کی ذمہ داری جاتی ہے؟ بھائیو، یہ مسئلہ یاد رکھیں، خود کا رقیہ، خود کا دم، خود کا علاج کرنے کی کوشش کریں۔ ہوتا یہ ہے کہ یا تو آدمی خود کا علاج کرتا نہیں ہے یا بھروسہ اس پر زیادہ کرتا ہے۔ بھائیو، یہ بھی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے ہمارے اور آپ کے گھروں میں شفا کا معاملہ تاخیر سے تاخیر پہ ٹلتا چلا جاتا ہے۔ اور ایک اور وجہ بھی آپ کے سامنے ذکر کر دوں۔ بھائیو دیکھو، دنیا کے علاج میں بھی ایک بات آپ کو کہی جاتی ہے، آپ دوا استعمال کریں، دوا کے ساتھ ساتھ پرہیز بھی کریں۔ بلکہ ڈاکٹروں کو تو کہنا ہے اصل علاج تو پرہیز ہے، پرہیز کے بعد ہی دوا اصل میں اثر کرتی ہے۔ دنیا کے علاج میں لوگ یہ سمجھتے ہیں، اور ڈاکٹر نے دوا دے دی، آدمی خود آگے بڑھ کے پوچھتا ہے کچھ پرہیز کرنا ہے کہ نہیں، آدمی پوچھتا ہے سامنے ڈاکٹر سے۔ اگر دوا دے دی لیکن کچھ پرہیز نہیں بتایا، آدمی آگے بڑھ کر پوچھتا ہے مجھے کچھ پرہیز بھی کرنا ہے کہ نہیں۔ رقیہ شرعیہ کے معاملے میں سب سے بڑی غفلت یہ ہوتی ہے کہ آدمی سمجھتا ہے کہ قرآن کی آیتیں صرف چند سن لی، قرآن کی آیتیں کسی نے پڑھ کے پھونک مار دی تو سب مسئلہ حل ہو گیا۔ شیطان کو اپنے پاس رو کے رکھنے کے دسیوں اسباب ہیں، ان کو چھوڑتا نہیں، ان سے باز آتا نہیں ہے، پھر بھی امید رکھتا ہے کہ مجھے شفا مل جائے۔ آپ بتاؤ، اگر آپ شرک کے اندر مبتلا ہوں، آپ کی زندگی کے اندر شرکیہ اعمال ہوں، شیطان آپ کو چھوڑ کے بھاگے گا یا آپ کے پاس اور مضبوط رکا رہے گا؟ آپ بدعتوں میں مبتلا ہوں، شیطان آپ کو چھوڑ کر جائے گا یا پھر آپ کے ساتھ رہے گا؟ آپ اگر حرام کمائی کھاتے ہو، آپ کا معاملہ سود سے جڑا ہوا ہو، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اللہ تعالی نے سورہ بقرہ میں ایک مقام پر یہ بات بیان فرمائی، لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس،
سود کھانے والے لوگوں کی کیفیت بیان کی. اس آیت کی تفسیر میں بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ سود اگر زندگی میں آتا ہے شیطان کے تسلط کا زیادہ امکان بڑھ جاتا ہے. آج آپ دیکھو ہم میں سے جتنے لوگ بیماریوں کی شکایت کرنے والے ہیں کہیں نہ کہیں سود سے ان کا تعلق ہے. طرح طرح کے لون سودی لون اپنی زندگی میں رکھے ہوئے ہیں. آپ شیطان کو بھگانے کے لیے پرہیز جو کرنا چاہیے پرہیز نہ کریں اور امید رکھیں کہ آپ پر رقیہ اثر کر جائے گا. یہ ویسے ہی ہے کہ دوا تو کھائیں لیکن پرہیز نہ کریں پھر بھی شفا کی امید رکھیں. دنیاوی علاج میں آپ مانتے ہیں کہ بغیر صرف دوا کے بغیر پرہیز کے شفا ممکن نہیں ہے, اور پھر دنیاوی علاج کے اندر ایسی آپ کو امید کیوں ہے کہ شیطان سے دوستی کر کے رکھیں گے. آپ کو پتہ ہے شرکیات گھروں کے اندر تعویذ گنڈے گلوں کے اندر کمر کے اندر بازو پر تکیے کے نیچے دیواروں پہ بندشیں پتہ نہیں کیا کیا پلید بھری ہوئی. کہتے ہیں شیطان ہم سے چھوڑ کر چلا جائے. آپ باندھ باندھ کر رکھیں اور کہیں شیطان آپ کے پاس سے چلا جائے. کتنے ایسے لوگ ہیں بدعتوں میں مبتلا ہیں کہتے ہیں شیطان ہمیں چھوڑ کر چلا جائے. گھر میں نمازوں کی پابندی نہیں, پنج وقتہ نمازوں کی پابندی نہیں, چاہتے ہیں کہ شیطان چھوڑ کر چلا جائے. حرام کھاتے ہیں حرام کھلاتے ہیں اپنے گھر والوں کو اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں شیطان چھوڑ کر چلا جائے. بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا ہے, شیطان کو اپنے قریب رکھے ہوئے چاہتے ہیں کہ شیطان چھوڑ کر چلا جائے. ایسے نہیں ہوتا. شیطان کو بھگانے کے لیے پہلے اپنے آپ سے اپنے اندر سے اور اپنے گھر کے اندر سے شیطان کو نکال باہر کرو, اپنی زندگی سے شیطان کو نکال باہر کرو, پھر اس کے ساتھ علاج کرو. اللہ کے حکم سے انشاءاللہ وہ آپ کو شفا ملے گی. بھائیو قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی اس آیت میں اللہ نے کہا انما سلطانہ علی الذین یتولون والذین ہم بہ مشرکون. شیطان کو تسلط ان پہ ہوتا ہے جو اس سے دوستی نزدیکی بڑھاتے ہیں. والذین ہم بہ مشرکون اور اسی شیطان کے چکر میں مبتلا ہو کر شرک تک جاتے ہیں, ایسے ہی لوگوں پر ہوتا ہے. بھائیو اسی سلسلے کا ایک پہلو یہ بھی بتا دیتا ہوں, علاج کرنے میں اگر آپ نے جائز راستے کو چھوڑ کر بدعتوں کا سہارا لیا, تعویذ گنڈوں کا سہارا لیا, پلیتوں کا سہارا لیا, مختلف قسم کے ناجائز ذرائع کا سہارا لیا, شیطان اس سے بھاگے گا نہیں. وقتی طور پہ آپ کو گمراہ کر سکتا ہے لیکن آپ کو چھوڑ کر بھاگے گا نہیں. اس لیے اپنی زندگی کے اندر یہ بات لاؤ کہ یہاں آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ آپ شیطان کے بک سے بچیں گے, شیطان کے جتنے راستے اس سے بڑے بچیں گے, اور علاج کے ساتھ ساتھ پرہیز کے معاملے کو بھی اپنائیں گے. اور آخری بات جس کی طرف توجہ میں آپ کو دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ بھائیو قرآن مجید ہم اور آپ کو ایک سبق یاد دلاتا ہے کہ ہمارے گناہ ہماری مصیبتوں کی بنیادی وجہ ہیں, ہماری اور آپ کی نافرمانیاں ہماری اور آپ کی مصیبتوں کی وجہ ہیں. ہم پر بیماریاں بھی آتی ہیں تکلیفیں بھی آتی ہیں, اس کے پیچھے اکثر و بیشتر میرے اور آپ کے گناہ ہی ہوتے ہیں. علاج کروانے والے حضرات کو چاہیے کہ وہ جتنا علاج کرواتے ہیں اس سے کہیں زیادہ استغفار کا اہتمام کریں, اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں, اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے معافی مانگے. جو گناہ یاد آتے ہیں ان کو متعین کر کے معافی مانگے, اللہ میں نے فلاں غلطی کر دی تھی تو مجھے معاف فرما دے میں آئندہ نہیں کروں گا. اور جو گناہ یاد نہیں آتے ہیں کثرت سے استغفار کریں کہ اللہ تعالیٰ جانے انجانے جو بھی گناہ ہوئے تو معاف فرما دے. یاد رکھیں استغفار دنیا کے اندر ہر خیر کا دروازہ کھولتا ہے, ہر شر کے دروازے کو بند کرتا ہے. ہماری اور آپ کی دنیاوی پریشانیاں, جسمانی پریشانیاں, گھریلو پریشانیاں, کاروباری پریشانیاں, ان سب کے پیچھے استغفار کا بہت بڑا اثر ہے. ہمارے اور آپ کے سماج میں علاج کرنے کروانے والے لوگ رقیہ پر ایسا بھروسہ کر لیتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ پھر اس کے بعد کچھ اور کرنے کی ضرورت نہیں. اصل چیز تو یہ ہے کہ اپنے گناہوں سے معافی طلب کرو. اللہ اگر گناہوں کو معاف کر دے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی بھی ساتھ میں آئے گی. ہم اپنے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کریں گے تو شیطان ہمارے اوپر مسلط ہو, ایسے اسباب سے بھی ہم اور آپ نکلتے ہیں. حاضرین گرامی قدر, مجھے دراصل جو بات آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ یہ, ایک لفظ میں اگر کہیں تو دو ہی باتیں آج میں نے آپ کے سامنے کہیں. ایک تو یہ کہ دیکھیں رقیے کے معاملے میں فکر اس کی ہو کہ صحیح طریقے سے ہونا چاہیے, صحیح طریقے سے شریعت کے ضابطوں کے مطابق ہونا چاہیے. اگر اس میں خلل آئے گا تو شفا نہ ملے تو پھر آپ اور میں ذمہ دار ہوں گے, رقیہ پر کوئی دار و مدار نہیں. میں کہنا چاہوں گا ایک بڑی اہم بات, آج ایک بہت بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ پہلے کے زمانے میں ہمارے اور آپ کے کتاب و سنت سے تعلق رکھنے والے احباب کے اندر رقیہ کا اتنا رواج نہیں تھا. اب رواج چل پڑا ہے
تو لوگوں کا ایک بہت بڑا معاملہ یہ ہے کہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ وہ بھی اپنے آپ کو کتاب و سنت پہ چلنے والا کہتے ہیں بس، کہ اس کا مطلب یہ ہوا وہ غلطی نہیں کر سکتے، ان کے علاج کے طریقے میں غلطی نہیں ہو سکتی. آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اگر علاج کروانا چاہتے ہیں کسی بھی آدمی سے، علاج کروانے سے پہلے آپ اہل علم سے رابطہ کریں، خاص طور پہ جو علاج کرنے والے ہیں ان کو ایک طرف چھوڑیں، جو اہل علم ان تمام چیزوں سے رکے رہتے ہیں ایسے اہل علم سے رابطہ کر کے آپ مسئلے کے طور پہ پوچھیں کہ علاج کا یہ طریقہ صحیح ہے کہ نہیں ہے، جس طریقے پہ پورا اطمینان ہو اسی طریقے سے علاج کریں. ورنہ ہم نے تو یہ دیکھا ہے کتنے ایسے لوگ ہیں جو کتاب و سنت کا نام لیتے ہیں، کام منمانے کرتے ہیں، کتاب و سنت کے حوالے کی وجہ سے ان کے منمانے کام بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ صحیح ہیں. اس لیے بھائیو احتیاط کرو، صحیح طریقے علاج اپناؤ، اور اگر صحیح طریقے علاج اپنانے کے بعد بھی شفا اگر نہیں ملتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ سمجھ کر صبر کرو، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ سمجھ کر صبر کرو. اور یاد رکھو، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مسلمان کو کوئی بھی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ بنتی، حتیٰ کہ پیر میں کانٹا بھی اگر چبھتا ہے اس کے بدلے بھی اللہ تعالیٰ ایک گناہ معاف کرتا ہے، ایک درجہ بندے کا بلند کرتا ہے. اس لیے اگر صحیح طریقے علاج سے آپ کوشش کر رہے ہیں شفا نہیں مل رہی ہے، صبر کریں، غلط طریقے کی طرف نہ جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور علاج کے نام پر ہونے والی غلطیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اپنی عافیت میں رکھے، ہم میں سے ہر ایک آدمی کو محفوظ رکھے، اور اللہ نہ کرے اگر ہم میں سے کوئی بیمار ہیں تو ان کو شفا عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی بیماری سے ان کو نجات دلائے، اللہ تعالیٰ ان کو شفا کلی عطا فرمائے، بیماری سے بھی حفاظت فرمائے، ان کے دین و ایمان کی بھی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.